بلب ساتھ کی ڈیزائننگ ہو یا ٹیکسٹائل ڈیزائننگ، طلبہ نے اپنی مہارت کا مظاہرہ کیا۔ طلبہ نے مختلف تھیمز پر مبنی ملبوسات کو ڈیزائن کیا، کسی نے ٹریفک رولز اور ٹریفک لائٹس کو اپنے تھیم میں لیدر فیبرک کی مدد سے ڈسپلے کیا، تو کسی نے کینیا کے کلچر کو ملبوسات پر ڈیزائن کیا۔ پلے ود رولز میں انسپریشن ہے ٹریفک سائنس سے، اور میرا جو کلر اسکیم میں نے یلو کو میجر کلر رکھا ہوا ہے، بیکاز آپ یلو سے رولز کو پلے بھی کر سکتے ہو اور بریک بھی کر سکتے ہو۔ طلبہ نے اپنی محنت اور تھیمز کو ان پروجیکٹ کے ذریعے پیش کیا، جسے سبھی نے خوب پسند کیا۔ کینیا کا یہ ایک ٹرائب ہے مسائی مارا، میں نے ان کے کلچر پہ کام کیا ہے۔ ہجویری یونیورسٹی میں منعقدہ فائنل ایئر پروجیکٹ ڈسپلے کے آخری روز بھی طلبہ کی کاوشوں کو خوب سراہا گیا۔ کیمرہ مین ابو کشان کے ساتھ احمد اللہ، سٹی 42۔